بسم اللہ الرحمن الرحیم. انشاءاللہ کل جو ہفتہ ہے, ہفتے کو 4 بجے میں چارسدہ میں جلسے کے لیے آ رہا ہوں, اور اس سے پہلے میں سیلاب کے بھی علاقوں کا دورہ کروں گا, اور میں چاہتا ہوں کہ آپ بھرپور طریقے سے جلسے میں شرکت کریں تاکہ میں آپ کو اپنی حقیقی آزادی کا پیغام دوں.